आपको बताएं मेयर कराची मुर्तजा बहा तकरीब से खिताब कर रहे हैं। आपको बराह रास्त ये चलते हैं। समोसा जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ओहदेदार हैं, हमारे लेबर ब्यूरो के सदर हैं, लेकिन जब वो सिटी काउंसिल के रुकन के तौर पर उन्हें हल्फ लिया तो वो सारे शहर की नुमाइंदगी करना उनकी बुनियादी जिम्मेदारी है। और यही हमारे शहर की खास बात है कि हमारा शहर एक गुलदस्ता है। हर रंग, नस्ल, कौमियत, मज़हब के लोग हमारे शहर में बसते हैं और बदकिस्मती के साथ माजी में बार बार तफरीक की गई। हम कोशिश ये कर रहे हैं कि अपने अमल से, अपने किरदार से उस तफरीक को ख़त्म करें और काम वो करें जिससे बिला तफरीक लोगों की खिदमत की जा सके। मुझे आज 110 लोगों की प्रमोशन कानूनी प्रोसेस के बाद की गई, जिसके लिए मैं HRM डिपार्टमेंट को मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा कि आपकी DPC प्रेशर बढ़े है आपके ऊपर। शिकवे शिकायत भी होते थे कि आप लोग नहीं कर रहे, लेकिन आप लोगों ने अपने प्रोसेस को फॉलो किया, जो कि मैं समझता हूँ किसी भी सरकारी इदारे के लिए बहुत ज़रूरी है कि ड्यू प्रोसेस फॉलो हो। और ड्यू प्रोसेस फॉलो होने के बाद शफाफ तरीके से उन तमाम लोगों के ऑर्डर आज खामोशी से किसी सियासी दफ्तर में नहीं दिए जा रहे, उस काउंसिल में दिए जा रहे हैं जो काउंसिल इस शहर की चलाने वाला इदारा है। जिसके लिए मैं सैयद साहब, आपकी तमाम टीम को, जो तमाम DPC के शुरका थे, उनको मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा कि कोई इल्ज़ाम नहीं लगा इस प्रोसेस के अंदर, कोई तोहमत नहीं लगी। ट्रांसपेरेंट तरीके से कानून के मुताबिक ये तमाम चीज़ें की गई और मैं उम्मीद करता हूँ कि इस तरह के जो मज़दूरों के मसाइल हैं वो इसी शफाफियत के साथ कानून के मुताबिक आप तमाम जो अफसरान हैं वो निभाते रहेंगे ताकि लोगों के बुनियादी मसाइल हम हल कर सकें। मैं गुजारिश, शायद जो मुझे सुन रहे हैं वो हैरत कर रहे हो कि यार ये प्रमोशन तो नौकरी का हिस्सा है, ज़िंदगी का हिस्सा है, इसके ऊपर क्यों ये इवेंट बनाया गया। मैं आप दोस्तों को बताना चाहूँगा कि जिन लोगों को मैं अभी सर्टिफिकेट या उनके प्रमोशन ऑर्डर दे रहा था, उन लोगों ने बताया कि 32 साल बाद उनकी प्रमोशन हुई है, 32 साल बाद। और ये वो सोच है जिसकी नफी अब पीपल्स पार्टी कर रही है। वो सोच ये है कि जो बड़ा आदमी है, ताकतवर है, उसकी प्रमोशन तो हो जाती है, उसकी मराहत तो हो जाती है, लेकिन जो मेहनत कश है उसकी प्रमोशन नहीं हो पाती। और मैं समझता हूँ इस सोच के ऊपर तमाम मौजूदा KMC की इंतज़ामिया मुबारकबाद की मुस्तहिक है कि इंशाअल्लाह इसी सोच के साथ हम लोग काम करते रहेंगे। हम जो KMC के एहलकार हैं, अफसरान हैं, उनका भी ख्याल रखेंगे, लेकिन मुझे KMC के अफसरान और एहलकार से एक कमिटमेंट चाहिए कि शहर कराची की आवाम की खिदमत करने में आप हमारी मदद करेंगे, कि लोगों के जो मसाइल हैं उन मसाइल को हल करने में आप हमारी मदद करेंगे, लोगों को जो तकालीफ है, परेशानियां हैं, उनको हल करने में इंशाअल्लाह आप हमारी मदद करेंगे। और हम कराची की रौनकों को भी बहाल करेंगे, बल्दिया उज़्मा कराची की रौनकों को भी बहाल करेंगे और इंशाअल्लाह इस शहर को जिस तरह का ये शहर होना चाहिए था, जिस तरह का शहर ये डिज़र्व करता है, वो तमाम चीज़ें रिस्टोर करने में हम आप मिलकर ये काम कर पाएंगे, लोगों को उम्मीद भी दिलाएंगे और लोगों को बेहतरी इंशाअल्लाह होती भी नज़र आएगी। इस उम्मीद के साथ कि जिस तरह आपके मसाइल हल हो रहे हैं, उसी तरीके से शहर कराची के मसाइल भी हल होंगे और हम मिल के साल 2025 में अपने किरदार से ये साबित करेंगे कि इंशाअल्लाह बल्दिया उज़्मा कराची मसाइल को हल कर सकती है, मसाइल का हल तलाश कर सकती है और लोगों को रिलीफ देने में अपना अपना किरदार अदा कर सकती है। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे कि हम ये काम कर सके। पाकिस्तान जिंदाबाद। अगर कोई सवाल जवाब है तो क्या समझते हैं कि
میں آج 110 ملازمین کو اپنے سیاسی دفتر میں بلا کے پروموشن نہیں دے رہا ہوں، اپنے پارٹی کے کارکنان کو پروموشن نہیں دے رہا ہوں، میں جتنے لوگ کے ایم سی کے رائٹ فلی ڈیزرو کرتے تھے پروموشن، ان کو پروموشن آرڈر دے رہا ہوں۔ یہ ان کی شرافت ہے، ہاں، کہ میں بدماش ہو گیا ہوں، یہ ان کی شرافت ہے۔ میں پی آئی ٹی کالونی میں جا کے کام کروا رہا ہوں، ایم اے جنرل روڈ پر کام کرا رہا ہوں، اورنگی، نیو کراچی، نارتھ کراچی، بلدیہ میں کام کرا رہا ہوں، یہ ان کی شرافت ہے۔ کراچی میں 22 سال بعد توتی بولتی تھی ان کی، ابھی یار سن تو لو تم میری بات، اب تم سنی نہیں رہے میری بات کو، ہاں اب تم میری بات کو سنی نہیں رہے، اسی طرح جو میری آنکھ ہے نا اسی طرح دکھانا اس کو، ہاں بولو بھائی آپ کی شرافت سب نے دیکھی ہے، سب نے دیکھی ہے۔ 12 مئی کو آپ صحافیوں نے بھی دیکھی تھی، سیاسی کارکنان نے بھی دیکھی تھی۔ جو خوف و ہراس کی فضا اس شہر کے اندر ہوتی تھی نا، اس کو تو ہم سب ریجیکٹ کر چکے ہیں، شہر کراچی نے ریجیکٹ کیے۔ تو میں تو سمجھ رہا تھا کہ آپ نے شرافت نیک نیتی سے دکھائی ہے، آپ تو شرافت میں بھی تڑیاں لگا رہے ہیں، ہاں تو بولو بھائی تڑی وڑی نہ لگائیں، بلیک میلنگ نہ کریں۔ یہ تیر جو ہے نا پیپلز پارٹی کا، یہ چلے گئے۔ میری یا سلمان کی شاید غلطی یہ ہے کہ ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ جو کام ہو رہا ہے وہ کام ہوتا ہوا نظر آئے لوگ جگہ جگہ۔ آپ کو ہم پریس کانفرنس اس لیے نہیں بلاتے کہ شہر میں تباہی ہو گئی ہے، اس لیے نہیں بلاتے کہ آپ میری تصویر کھینچیں یا سلمان کی تصویر کھینچیں یا آپ کے ساتھ میری ملاقات ہو جائے، گفتگو ہو جائے۔ ہم ہمیشہ آپ کو مدعو کرتے ہیں تو اس لیے مدعو کرتے ہیں کہ ہم کوئی کام کر رہے ہیں۔ یہ ایک بدقسمتی سے ہمارے شہر کے اندر رواج بن گیا، روز صبح 11 بجے لوگ آ کے بیٹھتے ہیں اور کچھ نہ کچھ کہنے کی کوشش کرتے ہیں۔ حافظ نعیم الرحمان صاحب نے سٹارٹ کیا تھا، پھر منم صاحب نے بھی کرنے کی کوشش کی، اب علی بھائی بھی یہ چیز کر رہے ہیں۔ تو بے شک وہ کرتے رہے، مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ میں تو چاہتا ہوں کہ شہر کراچی کی خدمت کے لیے، اس شہر کراچی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہم تو ہر سیاسی جماعت کو رجوع کرتے ہیں کہ آئیے مل کر کام کیجیے۔ کل میں پی آئی ٹی کالونی گیا نا، مجھ پہ جماعت اسلامی والے دوست ناراض رہتے ہیں، مجھ سے میرے خلاف بڑی باتیں کرتے ہیں۔ کل میں گیا وہاں پہ تو میرے ساتھ جماعت اسلامی کے یو سی چیئرمین جو اسی ہال میں کھڑے ہو کے میرے خلاف نعرے بھی لگاتے میرے ساتھ کھڑے ہوئے تھے۔ میں نے کہا نا سلمان، میں ہم جتنی بھی پیپلز پارٹی کے نمائندے ہیں نا، ہم اس کاؤنسل میں آ کے بیٹھے تو اس شہر کا سوچ رہے ہیں اور لوگ ہمارے کردار کو دیکھ کے پھر فیصلہ کریں گے۔ تو وہ اپنی شرافت پر قائم رہے۔ اللہ تعالیٰ میں چاہتا ہوں کہ یہ شرافت ہمیشہ قائم رہے، کیونکہ شہر نے بڑا نقصان اس نان شریفانہ کردار کی وجہ سے اٹھایا ہے۔ باقی نون لیگ اور ہم میں کوئی ایسا دوریاں نہیں ہیں، نیچرلی دو مختلف سیاسی جماعتیں ہیں، دونوں سیاسی جماعتوں کا اپنا منشور ہے، اپنے کارکنان ہیں، اپنی لیڈرشپ ہے۔ تو ڈفرینس آف اوپینین ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اختلافات ایسے ہو گئے کہ ساتھ نہیں بیٹھ سکتے۔ ہمارے ایک بڑے لیول کے اوپر کمیٹیز ہیں جو بیٹھ کر آپس میں بات کر رہی ہیں اور کوشش ہم کر رہے ہیں کہ جو بھی مسائل ہیں اس کو گفت و شنید کے ساتھ حل کر لیں، اور میں سمجھتا ہوں یہی سیاسی سولوشن ہوتی ہے معاملات کو حل کرنے کی، اور میں پوری امید ہوں انشاءاللہ کہ مسائل کا حل اس طریقے سے نکال لیا جائے گا۔ جی یار میں آج کی پریس کانفرنس جو ہے نا میئر کراچی کے طور پر کر رہا ہوں، تو میں یہ فیصلہ سکھر کے لیے، حیدرآباد کے لیے، میرپور خاص کے لیے تو نہیں کر سکتا، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں کہیں بھی لوگوں کا حق مارا گیا ہے، جن کی پروموشن نہیں ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہم تمام الیکٹڈ میئرز کو، چیئرمین ڈسٹرکٹ کاؤنسلز کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ کسی کی حق تلفی نہ ہو اور مسائل کو حل کر لیا جائے۔ تو اگر کسی اور ڈسٹرکٹ کے اندر ایسی چیزیں لوگوں کی ہیں، آپ مجھے بتائیے گا، شیئر کیجیے گا۔ میں وہاں کے جو پیپلز پارٹی کے ہمارے نمائندے موجود ہیں، میئر، ڈپٹی میئر، چیئرمین، وائس چیئرمین ہیں، ہم ان کو گوش گزار کریں گے اور انشاءاللہ قانون کے مطابق ان مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔
मेयर कराची मुर्तजा वहाब KMC बिल्डिंग में मीडिया से बातचीत कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस शहर के अफराद में कोई तफरीक नहीं, कानून के मुताबिक शफाफ तरीके से तरक्की पाने वाले अफराद को लेटर्स दिए जा रहे हैं।